علي مظهر اللجائب تجد هون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعلي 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 صلوات دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کا خرچ اخراجات لنگر نیاز اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے مالک بانیان مجلس کی جتنی نیک دلی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے عزاداروں کا اس عزت والے دربار میں آیا لاہور کی ملکہ قدم بقدم اجر عظیم عطا فرمائے میرا مالک جو بیمار ہیں بیمار کربلا کی بیماری کا صدقہ شفائے کلی عطا فرمائے جو بے اولاد ہیں شہزادہ علی اکبر کی نالین قصد کا مالک ماتمی بیٹے عطا فرمائے میرا مالک اس نازک دور میں ہمارے ملک پاکستان کو اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرمائے میرا مالک ہماری حکومت ہماری عدلیہ ہماری فوج ہماری پولیس کو مزید ترقیاں عطا فرمائے ہو ہی نہیں سکدا بندہ ہوئے شیعہ گھر داتے آمین نہ آکے میرا مالک ہم وارث کے ہوتے بے وارث ہیں سلطان عادل امام زمانہ کا جل ظہور ہمیں اس قابل بنا ہم وقت کے امام کی زیارت کر سکیں میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے زخمی ہاتھوں کا صدقہ اس عزت والے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہ جائے درود بار محمد وار حسین سردار کے موالی جہان کو دنگ بھی کریں گے کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں بانی کی حیثیت سے حاضر ہوں آج کی مجلس کا بانی ہوں اور میں نہایت شکر گزار ہوں جناب ملک علی عباس علوی صاحب کا ان کے بیٹوں کی جگہ ہوں انہوں نے شفقت کی اور مجھے پہلے پڑھنے دیا میں انتہائی ان کا شکر گزار ہوں تے تسی سارے جی میں جان دے ہو حالات نو بھائی انڈیا بارہ بار پاکستان کو دھمکیاں دے رہا ہے میں پاکستان سے جنگ کروں گا میں پاکستان کو تباہ کروں گا میں پاکستان سے لڑائی کروں گا میں شیعہ ممبر سے امام حسین بادشاہ کے ممبر سے شاہ شم دربار میں کھڑے ہو کے لاؤڈ سپیکر پہ منہ رکھ کے کہہ رہا ہوں پاکستان پہ حملہ کرنے سے پہلے ایک بار ضرور سوچنا کہ پاکستان میں وہ قوم آباد ہے جو مرنے سے پہلے اپنا کفن خرید رکھتی ہے پاکستان میں وہ قوم آباد ہے جو مرنے سے پہلے اپنا کفن خرید رکھتی ہے جو بول پہ ہو تو چلو جملہ ایک اور آکی ورنہ کفن بھی عام نہیں ہوتا امام حسین کی زری کا کفن ہوتا ہے اب دشمنان پاکستان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے لاؤڈ سپیکر پہ منہ رکھ کے کہہ رہا ہوں حسین سردار کے موالی جہان کو دنگ بھی کریں گے حسین سردار کے موالی جہان کو دنگ بھی کریں گے یہ پاک دھرتی ہے اس کے دشمن کی زندگی تنگ بھی کریں گے اور جاؤ جناب عمران کو خبر دو یہ میری ملت کا فیصلہ ہے پڑھے گی سرحد پہ جب ضرورت تو ماتمی جنگ بھی کرے جیو پائے حیدر حیدر ہاتھ اچھے حیدری تسی جیو پائے جناب عمران کو خبر دو یہ تسی جیو پائے جناب عمران کو خبر دو یہ میری ملت کا فیصلہ ہے پڑے گی سرحد پہ جب ضرورت تو ماتمی جنگ بھی کریں گے میں گھرو ٹورا تے میرا مزاج کچھ ہو رہی ارادہ کچھ ہو رہی جلے اتھے بیٹھا تے میں علما دیاں چھاواں ویکھیاں نا تے دل کیتا بھئی اج بادشاہ دا ذکر کراں ہن جیڑا بندہ بھائی جان اتھوں نہیں اتھوں غازی دا مرید ہے نا او بندہ سر چاوے تے میں ویکھ سا چوتھے مصرے تے زمین مل کے کیویں بہ ویندا ہے آ میں تے کو دساں جو کربلا میں نماز عشق حسین عباس پڑھ گیا ہے
جو کربلا میں نماز عشق جو کربلا میں نماز عشق غازی دے مرید سر جوائے جو کربلا میں نماز عشق حسین عباس پڑھ گیا ہے وفا کی مسجد میں بول ایسا وفا کی مسجد میں بول ایسا کہیں نمازی پڑھے گا کوئی یہ لکھ کے لوئے حسینیت پہ قلم مشیت نے توڑ ڈالا نہ پھر سے زارا دعا کرے گی نہ پھر سے غازی بنے گا کوئی جیو پہ نہ ہاتھ تن یا خیر ہے ہاتھ بار میں دے قدم نال باتوں نہ تجھے حیر علی تسی جیو پہ تسی جیو پہ تسی جیو پہ یہ لکھ کے لوئے ہاں تجھے حیر علی یہ لکھ یہ لکھ کے لوئے حسینیت پہ قلم مشیت نے توڑ ڈالا نہ پھر سے زارا دعا کرے گی نہ پھر سے غازی بنے گا کوئی نہ پھر سے زارا دعا کرے گی نہ پھر سے غازی بنے گا کوئی چلو سنن تے ماحول بن گیا مزاج بن گیا تے چار مصرے ہور پڑھا سارا دا ارادہ ہے پڑھا غازی بادشاہ دے چار مصرے علی کے لاڈلے بیٹے کی اپنی ہی مشیت ہے آؤ بتاؤں عباس کسے کہتے ہیں علی کے لاڈلے قاضی صاحب علی کے لاڈلے بیٹے کی اپنی ہی مشیت ہے علی کے لاڈلے بیٹے کی اپنی ہی مشیت ہے دعا تعلیم کرتا ہے رضا تقسیم کرتا ہے دعا تعلیم کرتا ہے رضا تقسیم کرتا ہے اور فقط عباس ہی دنیا میں وہ باب الحوائج ہے جو کھلتا ہے تو اندر سے خدا تقسیم کرتا سلام ہے تھوڑے معیار کو جو کھلتا ہے تو اندر سے خدا تقسیم کرتا ہے جو کھلتا ہے تو اندر سے دعا خدا تقسیم کرتا ہے اچھا ملتان دی نگریے تے میں سید ہاں اگر ارادہ ہوئے تو سرائے کی دیں مصرے پڑی ونا تے مصرے میرے ذہن تان جو غازی دا کھلا پنجا ویک ہے غازی بادشاہ بے شک میرے پاس نہ ویکھو غازی بادشاہ دے پنجے نہیں ویکھو جو اگر سید دا حق بنے اگر داد پسلیاں تروڑ کے نکلے تا وات بولے اگر نہ بنے بے شک کنڈ کر باوے میں دا پیان دعا سونی ہووے سخا سونی ہووے حیا سونی ہووے اثر سونا لگدا ہے دعا سونی ملتان دی نگری پڑھدا پیاں دعا سونی ہووے سخا سونی ہووے حیا سونی ہووے اثر سونا لگدا ہے علم غازی دا ہے انا دی علامت جے گھر تے جو ہووے تا گھر سونا لگدا ہے محل تے جو ہووے محل سونا لگدا ہے چھپر تے جو ہووے چھپر سونا لگدا ہے اوے سوالی جو پچھیا ای پنجے دا مطلب سوالی جو پچھیا ای پنجے دا مطلب زوار اپنی زہری ذہانت کریندا ہے غازی عباس ہاتھ اونچا چا کے یزیدی مگا دا تے لانا ہاتھ اونچے بولو بولو علی لا علی کلندر صدقے صحیح بسم اللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ ایک مجلس ادا 29 رجب المرجب 6 اپریل بروز ہفتہ